السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده او كما قال عليه الصلاة والسلام. اسلام کی عظمت کے مینارے ہیں صحابہ، اسلام ہے دریا تو کنارے ہیں صحابہ. اگر چاند ہے اسلام کی عظمت کے مینارے ہیں صحابہ، اسلام ہے دریا تو کنارے ہیں صحابہ. اگر چاند گیا کا تو ستارے ہیں صحابہ، واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ. اور قوم کو بیدار تو وہ لینے دو، ہر کوئی پکارے گا ہمارے ہیں صحابہ. ہر دور میں ہر حال میں حق بات کریں گے، یہ قرآن کے سپارے. ہم مدعت اصحاب کی برسات کریں گے، ہر دور میں ہر حال میں حق بات کریں گے. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ احکم الحاکمین رب العالمین وحدہ لا شریک کی ذات گرامی کے لیے خاص ہے. ان گنت لا تعداد، بے شمار، بے انتہا، بے حد اور بے حساب درود و سلام ہو امام کائنات، سرور کائنات، رحمت کائنات،
امام الانبیاء، سید الانبیاء، خاتم الانبیاء، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوں، صحابہ کرام، اہل بیت عظام، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، اولیاء کرام، بزرگان دین پر، جن کی محنتوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا، اللہ پاک ان سب سے راضی ہو۔ واجب الاحترام معزز سامعین کرام، آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع ہے استاد بھی پیارا اور شاگرد بھی پیارے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سنانے کے بعد اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ استاد بھی پیارا اور شاگرد بھی پیارے، شاگردوں سے مراد صحابہ کرام ہیں اور استاد سے مراد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ کسی کی قابلیت کو دیکھنا ہو، استاد کو دیکھو، جب کوئی قابل اور اہل نظر آئے تو لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کا استاد کون ہے۔ جب کسی میں کوئی خوبی نظر آئے تو کہتے ہیں اس کو سکھانے والا کون ہے۔ اولاد نیک ہو تو کہتے ہیں کہ اس کے والدین کون ہیں۔ بیان کیا، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اللہ نے اصحاب رسول کو جو تقوی کے اوپر قائم رکھا، ایمان کے اوپر قائم رکھا، وجہ یہ تھی کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر حرف نہ آئے۔ ورنہ لوگوں نے کہنا ہے کہ یہ شاگرد ہیں، جو شاگرد اچھے نہیں ہیں، ان کی تربیت میں کوئی کمی رہ گئی ہے۔ اللہ نے اصحاب رسول کی سیرت بھی پڑھی، پیاری بنائی، بڑی اعلیٰ بنائی، اس کی وجہ یہ ہے کہ استاد بھی پیارا تھا اور شاگرد بھی پیارے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی شان، عظمت، مقام آپ کئی خطبات سے سن رہے ہیں۔ اتنا طویل موضوع ہے کہ میرا جیسا طالب علم، جس کے پاس کوئی علم کا بڑا ذخیرہ نہیں ہے، ایک نہیں، دو نہیں، دس نہیں، چالیس نہیں، پچاس نہیں، الحمدللہ صحابہ کا شان، مقام، ایمان، سیرت کے بارے میں اگر میرے جیسا طالب علم بھی اس موضوع پر خطبات دینے لگ جائے تو میرے خیال کے مطابق تقریباً 100 خطبات بھی کم ہیں۔ 100 جمعے پڑھائے جائیں تو پھر بھی اصحاب رسول کی شان، عظمت، مقام کے بارے میں جو آیات ہیں، احادیث ہیں، وہ پوری بیان نہیں ہو سکتے۔ ان کی شان، عظمت، مقام کا کیا کہنا کہ جب وہ جہاد کے لیے گھر سے باہر نکلتے تھے، گھوڑوں کی پیٹھوں پہ سوار ہو کر جب اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے تھے، کیا عظمت ہے صحابہ کی، کیا شان ہے صحابہ کی۔ شاگرد بھی پیارے ہیں اور استاد بھی پیارا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس امت کے بہترین لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ تم بہترین امت ہو، اور امت کے پہلے افراد اصحاب رسول ہیں۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، آپ سنتے رہتے ہیں کہ تم بہترین امت ہو، اور امت کے پہلے افراد ابو بکر، عمر، عثمان، علی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہیں، اور بہترین لوگ تھے، بہترین لوگ تھے، بہترین دور کے لوگ تھے۔
نبی علیہ السلام نے فرمایا خیر القرون قرنی، تمام زمانوں میں، دوروں میں، ادوار میں بہترین دور، زمانہ وہ ہے جس میں میں ہوں، اور صحابہ کرام اسی بہترین دور میں تھے جس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے اصحاب رسول کی عزت کی جائے، احترام کیا جائے، ان کے بارے میں محتاط گفتگو کی جائے اور ان کی بے ادبی سے بچا جائے، اپنے ہاتھوں کو، اپنی زبان کو اصحاب رسول کی بے ادبی سے بچانا ضروری ہے، ورنہ اسلام کا، ایمان کا کوئی فائدہ نہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا المسلم، مسلمان وہ ہے، من سلم المسلمون من لسانه ویده، جس کے ہاتھوں سے، جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں، جس کے ہاتھوں سے، جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ نہ ہوں وہ مسلمان۔ کیا خیال ہے اس آدمی کے بارے میں کہ جس کی زبان سے پہلا مسلمان ابو بکر صدیق محفوظ نہ ہو؟ پہلے درجے کے مسلمان اصحاب رسول محفوظ نہ ہوں، جس کی زبان سے انصار محفوظ نہ ہوں، مہاجرین محفوظ نہ ہوں، عشرہ مبشرہ محفوظ نہ ہوں، خلفائے راشدین محفوظ نہ ہوں، اصحاب بدر محفوظ نہ ہوں، اصحاب احد محفوظ نہ ہوں، اصحاب خندق محفوظ نہ ہوں، اصحاب حنین محفوظ نہ ہوں، اصحاب بیعت رضوان محفوظ نہ ہوں، فتح مکہ سے پہلے والے مومنین محفوظ نہ ہوں، فتح مکہ کے بعد والے مومنین محفوظ نہ ہوں، بتائیں وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ میں نہیں کہہ رہا، نبی علیہ السلام نے خود فرمایا مسلمان کون ہے جس کی زبان سے، ہاتھوں سے دوسرے مسلمان محفوظ نہ ہوں وہ مسلمان نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق جس کی زبان سے بہترین مسلمان محفوظ نہ ہوں اس کو اپنے اسلام اور ایمان کی فکر کرنی چاہیے۔ صحابہ کرام ایمان والے تھے، وہ مومن تھے۔ آپ مجھے مومن کہیں، میں آپ کو مومن کہوں، لوگ ایک دوسرے کو مومن کہیں، ٹھیک ہے، لیکن کسی کے بارے میں مومن کے دعوے میں غلطی ہو سکتی ہے، شک ہو سکتا ہے، لیکن صحابہ وہ مومن ہیں جن کو اللہ نے مومن کہا ہے۔ اب بندہ اپنے آپ کو مومن کہے اور جن کو اللہ نے مومن کہا ہے ان کو مومن نہ مانے تو وہ خود مومن ہو سکتا؟ آپ کہیں گے کہ صحابہ کرام کے بارے میں کہاں لکھا ہے کہ اللہ نے ان کو مومن کہا ہے؟ آئیے قرآن کریم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں۔ میں نے دعویٰ کیا ہے کہ صحابہ مومن ہیں اور ان کو مومن کس نے کہا ہے؟ اللہ نے کہا۔ اگر میں اپنے دعوے کا ثبوت دے دوں، دلیل دے دوں، تو پھر آپ میرے موقف کو مان لیں، میرے دعوے کو مان لیں۔ اگر میرے دعوے کی دلیل نہ ہو تو ماننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دنیا کی ہر عدالت میں دعوے کے ساتھ دلیل اور ثبوت مانگے جاتے ہیں۔ بندہ بزرگ ہو، بادشاہ ہو، چہرہ نورانی ہو، خاندان اونچا ہو، روپے پیسے والا ہو، حسین و جمیل ہو، حسب و نسب والا ہو، دعویٰ کرے، دعوے کی دلیل نہ ہو اس کے دعوے کو مانا جاتا؟ دعویٰ ہے صحابہ مومن ہے۔ نبی علیہ السلام کے اصحاب کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے مختلف درجات ہیں۔ اللہ نے کسی کو کوئی رتبہ دیا ہے، کسی کو کوئی رتبہ دیا ہے۔ عشرہ مبشرہ، پہلے درجے کے مسلمان، پہلے درجے کے اصحاب رسول، شان والے۔ ان کے بعد جو شان والے ہیں وہ اصحاب بدر ہیں، اور اصحاب بدر میں عشرہ مبشرہ بھی شامل ہیں۔ آئیے قرآن ان کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
یا ایها النبی حرز المؤمنین علی القتال. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اے میرے پاک پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، آپ مومنوں کو، ایمان والوں کو جہاد کی ترغیب دیں. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے مومنوں کو، ایمان والوں کو جہاد کی ترغیب دی، جہاد کی تعلیم دی، اور پھر وہ مومنین جہاد کی تعلیم و تربیت لینے کے بعد امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کے راستے پہ چل نکلے. پھر وہ مجاہدین بدر میں پہنچے، وہ مجاہدین عہد میں پہنچے، وہ مجاہدین خندقیں کھودتے رہے، وہ مجاہدین اصحاب شجرہ بنے، وہ مجاہدین حنین کی جنگ میں شامل ہوئے، تبوک کی جنگ میں شامل ہوئے، عہد کے میدان میں پہنچے. یہ وہ مومنین ہیں. اللہ نے فرمایا اے نبی، ان مومنین کو آپ جہاد کی ترغیب دیجئے. ثابت یہ ہوا اللہ کے پیغمبر علیہ السلام جن کو جہاد کی ترغیب دیتے تھے اللہ ان کو مومن کہتا ہے. اور اب ان جنگوں میں دیکھیں، جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ترغیب کو اپنایا، مانا اور آپ کے ساتھ جہاد کیا قرآن کے مطابق، وہ کون ہیں؟ بولیں، جو بات سمجھ آئے تو اونچی آواز سے جواب دے دیا کریں. وہ کون ہیں؟ حرز المومنین علی الکتاب. شوق دلائیں کن کو؟ مومنین کو. اور نبی علیہ السلام نے کن کو جہاد کا شوق دلایا؟ اصحاب رسول کو، ابو بکر و عمر کو، عثمان و علی کو، طلحہ زبیر کو، مہاجرین کو، انصار کو. تو قرآن کریم کی اس آیت سے ثابت ہوا جن کو نبی جہاد کی تعلیم دے رہے تھے، طریقے بتا رہے تھے، ترغیب دلا رہے تھے، وہ سارے کون تھے؟ مومن تھے. خصوصی طور پر بدر والوں کے بارے میں فرمایا اذ تقول للمؤمنین علی یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکہ. رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا اے میرے پیارے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، اس وقت کو یاد کرو جب آپ تقول للمؤمنین، ایمان والوں کو یہ بات کہہ رہے تھے، کیا تم اس فیصلے کے اوپر راضی نہیں ہو کہ آسمان والا آسمان سے تمہاری مدد کے لیے 3000 فرشتوں کو نازل فرمائے؟ ایمدکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکہ. اے مومنو، کیا تم رب کی اس نصرت اور مدد پہ راضی نہیں ہو؟ آسمان سے 5000 فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری امداد کے لیے بھیجے. اذ تقول للمومنین، میرے نبی اس وقت کو یاد کیجئے جب آپ مومنوں کو یہ بات ارشاد فرما رہے تھے. یہ کون سے مومن تھے؟ اصحاب بدر ہے. بدر کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو فرماتے ہیں اللہ کی مدد آئے گی، 3000 فرشتے آئیں گے، پھر 5000 فرشتے آئیں گے، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلا رہے تھے. استقول للمومنین، رب العالمین فرماتے ہیں میرے محبوب، آپ مومنوں کو بتا رہے تھے. ثابت ہوا کہ بدر والے تمام مجاہد اللہ کے نزدیک مومن ہیں. اس کے بعد اصحاب رسول جو جنگ بدر میں شامل ہوئے تھے وہ 313 تھے. بدر والے 313 مومن ثبوت قرآن کے اندر موجود ہیں. عہد کے اندر 700 صحابہ شامل ہوئے تھے. ایک روایت کے مطابق 1000 مجاہدین، 1000 اصحاب رسول شامل ہوئے تھے. عہد والوں کے بارے میں فرمایا وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
رب العالمین فرماتے ہیں میرے محبوب اس وقت کو یاد کیجئے جب عہد کا میدان تھا اور آپ اپنے ساتھیوں کو جہاد کی تربیت دے رہے تھے, بتا رہے تھے فلاں جگہ پہ مورچہ سنبھالنا ہے, کچھ لوگ فلاں جگہ پہ چلے جائیں, کچھ پہاڑ کی طرف چلے جائیں, آپ جہاد کی جنگ بندی کی طریقہ بندی منصوبہ بندی اور مورچے بتلا رہے تھے. رب العالمین فرماتے ہیں اذ غدوتا, صبح صبح کا وقت تھا, تبوی المومنین, آپ مومنوں کو ایمان والوں کو طریقے سکھا رہے تھے, ان کو بتا رہے تھے سمجھا رہے تھے. جن کو سمجھایا جا رہا تھا وہ عہد کے مجاہدین تھے, اور رب العالمین فرماتے ہیں تبوی المومنین, آپ جن کو سمجھا رہے تھے وہ کون تھے؟ مومنین تھے. ثابت ہوا جس طرح 313 بدر والے مومن تھے, بدر والے ایمان والے تھے, اسی طرح 700 یا 1000 اصحاب احد بھی مومن تھے. ان کو مومن میں نہیں کہہ رہا بلکہ رب العالمین قرآن کریم میں ایک فرما رہا ہے. ایک اور جنگ, جنگ خندق, 1000 صحابہ, مدینہ کو خطرہ ہو گیا, مشرکین کافرین مل گئے, کہنے لگے اسلامی ریاست کو ملیا میٹ کر دو. نبی علیہ السلام اور صحابہ کرام کے بارے میں کہنے لگے کہ ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے, سب لوگ مل کر ان کے اوپر حملہ کرتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا, مشورہ کرنے کے بعد یہ بات طے ہو گئی مدینہ کے ارد گرد خندق کھود دی جائے, بڑے بڑے گڑے کھود دیے جائیں, اور میں آگ جلا دی جائے تاکہ کوئی اس آگ کو عبور کر کے مدینہ کے اوپر حملہ نہ کر سکے. جنگ خندق میں 1000 صحابہ کرام نے حصہ لیا. بڑا مشکل وقت تھا, بڑا کٹھن وقت تھا, یہاں تک کہ کھانے پینے کا مسئلہ تھا. ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بھوک کی وجہ سے میں اتنا پریشان ہوں, وقت گزارنے کے لیے میں نے کیا کیا ہے, ایک پتھر کو ٹھنڈا کر کے پانی کے اندر بھگو کر اپنے سینے کے ساتھ لگایا ہوا ہے. پھر صحابی آیا یا رسول اللہ کچھ نہیں ملا, اللہ اکبر, برداشت کی حد ہو گئی ہے یا رسول اللہ, میں نے اپنے پیٹ کے ساتھ پتھر باندھا ہوا ہے بھوک اور پیاس کی شدت کو کم کرنے کے لیے. رحمت للعالمین نے اپنے کرتے مبارک کو اوپر کیا, آپ نے فرمایا میرے ساتھی اگر تو نے ایک پتھر باندھا ہوا گئے تو تیرے استاد اور نبی نے دو پتھر باندھے ہوئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ 1000 صحابہ جنہوں نے خندقیں کھودیں, جس کو جنگ خندق کہا جاتا ہے, جنگ عذاب کہا جاتا ہے, صحابہ کا یہ جوش اللہ کو اتنا پسند آیا, قرآن کریم میں رب العالمین نے ایک سورت نازل فرمائی, اور سورت کا نام سورت الاحزاب ہے. 21ویں پارے کے اندر وہ اصحاب خندق جو 1000 تھے وہ بھی مومن تھے. آپ پوچھیں گے دلیل دیجئے, دلیل سنیے. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, رب العالمین فرماتے ہیں وہ احزاب والے مومن تھے, فرمایا رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ فَمِنْهُم مَّن قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُم مَّن يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. هنالك ابتلي المؤمنون, رب العالمین فرماتے ہیں وہ ایسا وقت تھا کہ ایمان والوں کو مومنین کو آزمایا گیا. ولما را المؤمنون العذاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله, ایسے مومن تھے ایسے کٹن حالات میں بھی جب انہوں نے دیکھا کہ لشکر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, انہوں نے کہا اللہ کا وعدہ سچا ہو گیا, اللہ میں فتح عطا فرمائے گا. وما زادهم الا ایمانا وتسلیما, مومن تو پہلے ہی تھے لیکن ان حالات کے اندر ان کا ایمان اور زیادہ ہو گیا. ثابت ہوا عذاب کے اندر شرکت کرنے والے 1000 صحابہ بولو کون تھے؟
مومنین تھے مومن تھے. اور ذرا آگے چلتے ہیں, حدیبیہ کا مقام ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے 1400 یا 1500 صحابہ کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے جا رہی ہیں. مکہ کے مشرکین نے پیغام بھجوا دیا, ادھر نہیں آنا, ہم عمرہ نہیں کرنے دیں گے. حدیبیہ کے مقام پر روک لیا جاتا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی علیہ السلام سفیر بنا کر بھیجتے ہیں, جو مشرکین مکہ کے ساتھ, کفار مکہ کے ساتھ, قریش مکہ کے ساتھ, جاؤ تم معاہدہ کرو, بات چیت کرو, گفتگو کرو, ڈائیلاگ کرو. جب وہ قریش کے پاس جاتے ہیں مکہ میں, افواہ پھیل جاتی ہے جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے. حدیبیہ کے مقام پر ایک درخت تھا, اس درخت کے نیچے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے, 1400 یا 1500 صحابہ سے بیعت لی کہ ہم واپس نہیں جائیں گے, ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کر جائیں گے. اس درخت کا ذکر بھی قرآن کریم کے اندر موجود ہے, اس بیعت کا ذکر بھی قرآن کریم کے اندر موجود ہے. ان کو بیعت رضوان والے اصحاب کہا جاتا ہے. رب العالمین فرماتے ہیں, وَلَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ, لفظ مومن آئے گا یا مومنین آئے گا, لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ تحت الشجرة وعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. رب العالمین فرماتے ہیں, میرے پاک پیغمبر کے ہاتھ کے اوپر درخت کے نیچے جو بیعت کرنے والے مومنین تھے, رب ان پہ راضی ہو گیا. لقد البتہ تحقیق یقیناً پکی بات ہے, رضی اللہ, اللہ راضی ہو گیا, عن المومنین, ان مومنوں سے, ایمان والوں سے, اذ یبایعونک تحت الشجرہ, جب انہوں نے درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی. اصحاب بیعت رضوان والے بھی مومن, اللہ کے قرآن کے مطابق مومن, اللہ کے فرمان کے مطابق مومن. یہاں صحابہ رسول کی ایک اور عظمت کا ذکر بھی کرتا جاؤں, رب العالمین کو وہ بات اتنی پسند آئی, اتنی پسند آئی, آپ سن کر حیران ہوں گے. رب العالمین نے فرمایا اس بیعت کے بارے میں, وہ بیعت کا طریقہ کیا تھا, نیچے رسول اللہ کا آتا, صحابہ کرام آتے ہیں, ہاتھ رکھتے جاتے ہیں, ہاتھ رکھتے جاتے ہیں, ہاتھ رکھتے جاتے ہیں, ہاتھ رکھتے جاتے ہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. اے میرے محبوب, یوں نہیں سمجھنا چاہیے کہ انہوں نے صرف تیرے ہاتھ پہ بیعت کی ہے. یبایعون اللہ, میں اللہ کہتا ہوں, انہوں نے اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے. وہ عظمت والی جماعت, وہ شان والی جماعت, وہ مقام والی جماعت, جن کے بارے میں رب العالمین فرماتا ہے انہوں نے رسول کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی بلکہ میں اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے. اللہ اکبر, یہیں پہ بس نہیں, رب العالمین نے فرمایا, ید اللہ فوق ایدیہم, ان سب اصحاب رسول کے جہاں ہاتھ ہیں بیعت والے ہاتھوں کے اوپر, ید اللہ, اللہ کا ہاتھ ہے, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. کما یلیق بشانہ سبحانہ وتعالی, جس طرح اللہ کی شان کو لائق ہے, جن کے ہاتھوں کے اوپر رب کا ہاتھ ہو, وہ کتنے اعلیٰ مومن ہوں گے, وہ کتنے پیارے شاگرد ہوں گے. اس لیے میں نے موضوع کا عنوان یہ رکھا ہے, شاگرد بھی پیارے تھے, استاد بھی پیارا تھا, بیعت کرنے والے بھی اعلیٰ تھے, جس کے ہاتھ پہ بیعت کی جا رہی تھی وہ بھی اعلیٰ تھا, اور اس بیعت کے عمل کو پسند کرنے والا رب بھی اعلیٰ ہے. اصحاب بیعت رضوان بھی مومن ہیں, بدر والے بھی مومن ہیں, عہد والے بھی مومن ہیں, اور خندق والے بھی مومن ہیں. اسی طرح حدیبیہ والے, یہ 1500 صحابہ بھی مومن ہیں. اللہ اکبر کبیرہ, حنین کی جنگ ہوتی ہے, صحابہ کرام کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں جہاد کی تیاری کرنی ہے. 12,000 صحابہ, کتنے؟
بارہ ہزار صحابہ ہیں، قرآن ان کو بھی مومن کہتا ہے، رب العالمین فرماتے ہیں وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ، اے نبی کے صحابیوں، اے ایمان والو، اللہ نے مختلف مقامات پر تمہارے ساتھ خصوصی تعاون کیا، اللہ نے مدد کی، اور حنین کے دن بھی اللہ نے تمہارے ساتھ خصوصی مدد فرمائی۔ آگے رب العالمین فرماتے ہیں ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین، حنین کے 12,000 اصحاب رسول کو قرآن کیا کہتا ہے کہ اللہ نے سکون نازل کیا اللہ کے رسول کے لیے بھی اور اصحاب رسول مومنین کے لیے۔ بدر والے 313 مومن قرآن سے ثابت، عہد والے 700 مومن قرآن سے ثابت، خندق والے 1,000 مومن قرآن سے ثابت، حدیبیہ والے 1,500 صحابہ مومن قرآن سے ثابت، حنین والے 12,000 مومن قرآن سے ثابت، اور بے تمام اصحاب رسول ایمان والے تھے، اور آیا صرف مومن ہی نہیں تھے، اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک یہ سارے کے سارے، ایک نہیں، دو نہیں، پانچ نہیں، تین نہیں، سات نہیں، اولئک جمع کا صیغہ ہے، یہ سارے کے سارے هم المؤمنون، صرف مومن ہی نہیں ہے، حقا یہ سارے کے سارے سچے مومن۔ سچے مومن کون ہے؟ بولے اونچی آواز سے، سچے مومن کون ہے؟ اصحاب رسول، صحابہ کون کہتا ہے؟ جو ان کو مومن نہ مانے وہ مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اولئک هم المؤمنون حقا، وہ مومن بھی کیسے تھے؟ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتے ہیں وہ کوئی عام مومن نہیں تھے، وہ کوئی معمولی مومن نہیں تھے، اللہ نے ان کو سلیکٹ کیا تھا ایمان کے لیے۔ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، اللہ نے ان کے دل میں ایمان خود لکھ دیا تھا، کتب اللہ نے خود لکھا تھا ان کے دل میں ایمان۔ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، فرمایا اے صحاب رسول، اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا ہے، اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو پسند فرمایا ہے۔ الزمہم کلمۃ التقوی، اللہ نے ان کے دلوں میں تقوی کو اللہ اکبر پیوست کر دیا ہے، وہاں فٹ کر دیا ہے۔ کانو احق بھی والغا، رب العالمین فرماتے ہیں ان کے دل میں میں تقوی کو فٹ کیوں نہ کرتا، وہ اس کے اہل بھی تھے، اس کے حقدار بھی تھے۔ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا، ایمان کو پسند فرما دیا۔ زینہ فی قلوبکم، یہ نہیں کہا کہ اللہ نے تمہارے دلوں کو ایمان کے ذریعے مزین کیا ہے، زینہ ایمان کو اللہ نے مزین کیا، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں رکھ کر۔ جس طرح کوئی بندہ ایک چیز کسی جگہ لگاتا ہے، اس کے بعد کہتا ہے کہ یہ بالکل صحیح جگہ پہ لگی ہے، مناسب مقام پہ رکھی گئی ہے، یہ یہاں ہی جچتی تھی۔ اللہ فرماتے ہیں میرے نبی کے یارو، میرے نبی کے صحابہ، زینہ فی قلوبکم، میں نے تمہارے دل میں ایمان کو رکھ کے اس کو مزین کر دیا۔ کرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان، ہم میں ہر بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں کفر سے بچ جاؤں، نہ شکری سے بچ جاؤں، نہ فرمانی سے بچ جاؤں۔ رب العالمین فرماتے ہیں میرے نبی کے صحابہ، میں نے خود تمہیں ان تمام چیزوں سے بچا لیا ہے، ان چیزوں کے بارے میں تمہارے دل میں ناپسندیدگی رکھ دیا ہے، تم کفر نہیں کرتے، تم نافرمانی نہیں کرتے، تم اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کرتے، پھر اس کو فجور سے بچے ہوئے ہو، نافرمانی اور ناشکری سے بچے ہوئے ہو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین،
ان کو یہ جو رتبے ملے ہیں اللہ نے امتحان لیا ہے. اللہ نے کیا لیا ہے؟ امتحان. اللہ نے امتحان لیا. امتحان لینے کے بعد رب العالمین نے پھر تمغے بھی عطا فرمائے, پھر سرٹیفکیٹ بھی عطا فرمائے, پھر انعامات سے بھی نوازا. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ. رب العالمین فرماتے ہیں ان لوگوں کا ممتحن خود اللہ ہے. اللہ نے ان کا امتحان لیا, ان کے دلوں کا امتحان لیا. للتقویٰ, ان کے دلوں میں تقویٰ کے علاوہ کچھ ملا نہیں. صحابہ سارے کے سارے متقی تھے. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ اللہ نے جنت کس کے لیے بنائی ہے؟ اعدت للمتقین. اللہ نے جنت متقی لوگوں کے لیے بنائی ہے. اس لیے تمام اصحاب رسول جنتی ہیں. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے لے کر آخری صحابی ابو طفیل تک سارے کے سارے صحابہ کون ہیں؟ متقی ہیں. سارے کے سارے صحابہ کون ہیں؟ متقی ہیں. سارے کے سارے صحابہ جنتی ہیں. سارے کے سارے صحابہ سچے مومن ہیں. ان کے ایمان میں شک کرنے والے کو اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ اکرام کا امتحان لینے کے بعد فیصلہ دیا ہے, سرٹیفکیٹ دیے. اولئک هم الفائزون, یہ کامیاب ہیں. کامیابی کا سرٹیفکیٹ مل گیا. اولئک هم الصادقون, یہ سچے ہیں. سچائی کا سرٹیفکیٹ مل گیا. جزاؤہم عند ربہم, ہر بندہ عمل کرنے کے بعد یہ کہتا ہے پتہ نہیں اللہ کے ہاں میرا عمل قبول ہوا ہے کہ نہیں ہوا. قرآن کہتا ہے صحابہ نے جو بھی عمل کیے جزاؤہم عند ربہم, ان کی جزا اللہ کے ہاں محفوظ ہے, ان کے اعمال ضائع نہیں ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم عبادت کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, عمرہ کرتے ہیں, مقصد یہ ہوتا ہے کہ رب راضی ہو جائے. اللہ نے سرٹیفکیٹ دے دیا رضی اللہ عنہم, اللہ ان پہ راضی ہو گیا. رب کی رضا کا سرٹیفکیٹ مل گیا. ہر بندہ چاہتا ہے, پسند کرتا ہے اس کو خوشخبری دی جائے, تیرے لیے مستقبل بڑا روشن ہے, بڑے انعامات ہیں. لہم البشرا, لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. صحابہ کرام عظیم المرتبہ جماعت ہیں. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں دنیا میں بھی تمہارے لیے خوشخبریاں ہیں, آخرت میں بھی خوشخبریاں ہیں. ایک اور سرٹیفکیٹ ملا, لہم مغفرۃ. ہر بندہ اس کوشش میں لگا ہوا ہے, عبادات کا مقصد یہ ہے رب گناہوں کو معاف فرما دے, بخشش ہو جائے, مغفرت ہو جائے. لہم مغفرت, رب العالمین فرماتے ہیں صحابہ رسول کو میں نے مغفرت عطا فرما دی ہے. ہر بندہ اچھا رزق پسند کرتا ہے, جنت اور جنت کی نعمتیں پسند کرتا ہے. فرمایا لہم مغفرت و رزق کریم. صحابہ کرام کے لیے میں نے عزت کا بہترین عزت کا رزق دے دیا ہے, ان کو رزق عطا فرما دیا ہے. اللہ نے ایک اور سرٹیفکیٹ دے دیا, یدخلہم جنات تجری. ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے, اللہ کے بارے میں ہمیں اچھا گمان ہے. ہمارے رب توحید کی برکت سے, ایمان کی وجہ سے اور تقوی کی وجہ سے ہمیں جنت عطا فرمائے گا. لیکن صحابہ کو سرٹیفکیٹ مل گئے یدخلہم جنات تجری. رب العالمین فرماتا ہے اصحاب رسول کو میں جنت کا داخلہ عطا فرماؤں گا. ہر بندے کی کوشش یہ ہوتی ہے میں ایسے اعمال کروں جہنم کی آگ سے بچ جاؤں. اصحاب رسول وہ شان اور عظمت والے ہیں جن کو رب العالمین نے جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے.
آپ علیہ السلام نے فرمایا لا تمس النار رآنی، جس نے ایمان کی حالت میں مجھے دیکھا وہ کبھی جہنم کی آگ میں نہیں جائے گا. تمام صحابہ اصحاب رسول کو دوزخ سے رب العالمین نے نجات عطا فرما دی، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کا داخلہ دے دیا گیا، یہ شخص یقیناً کامیاب ہے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اصحاب رسول اس کامیابی کو حاصل کر چکے ہیں، ہمیں بعد میں اللہ عطا فرمائے. اصحاب رسول کی عظمت، شان اور مقام. السابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم بإحسان، فرمایا انصاری بھی جنتی ہیں، سابقون اولون انصار بھی جنتی ہیں، مہاجر بھی جنتی ہیں، اور اصحاب رسول کا مقام سمجھنے کے لیے ان الفاظ پہ غور کیجئے، والذین اتبعوهم بإحسان، جو اچھے طریقے سے اصحاب رسول کے نقش قدم پہ چلے گا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رب العالمین اصحاب رسول کے نقش قدم پہ چلنے کی وجہ سے اس سے بھی راضی ہو جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو اصحاب رسول کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے ساتھ دل و جان سے بڑھ کر پیار اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری زبانوں کو صحابہ کرام کے حوالے سے محتاط رہنے کی توفیق عطا فرمائے. خطبے کا خلاصہ یہ ہے، صحابہ عظمت والے ہیں، صحابہ شان والے ہیں. صحابہ تو وہ ہیں کہ جن کے گھوڑوں کی بھی رب العالمین نے قرآن میں قسمیں اٹھائی ہیں. صحابہ وہ ہیں کہ مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ دوسرے مسلمان بندے کی زبان سے محفوظ رہیں. اگر ابو بکر پہلا مسلمان زبان سے محفوظ نہیں، پہلے دور پہلی جماعت بہترین مسلمان جس بندے کی زبان سے محفوظ نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. صحابہ بہترین لوگ تھے، صحابہ اللہ پر قربان تھے، رب ان کے اوپر راضی اور مہربان تھا، صحیح ایمان والے صحابہ تھے، اور ان کا ایمان قرآن سے ثابت ہے. جو ان کے ایمان میں شک کرتا ہے اس کا اپنا ایمان مشکوک ہے. صحابہ صرف مومن ہی نہیں تھے بلکہ ان کا ایمان سٹینڈر کا ایمان تھا، ان کا ایمان تو ایمان کا معیار رب نے بنا دیا. فرمایا کہ اگر وہ ایمان لاتے ہیں آمِنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِهْتَدَوْا، اگر وہ ایمان اس طرح لاتے ہیں جس طرح پیغمبر کے صحابہ ایمان لائے ہیں، تب وہ ہدایت والے ہیں، یعنی وہ مومن اللہ کے ہاں مومن ہے، وہ مومن ہدایت پر ہے. جو صحابہ جیسا مومن بن جائے اللہ ہمیں ان جیسا ایمان نصیب فرمائے، ان جیسی سیرت نصیب فرمائے. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.